لیے فیصلے فرما دیں آمین ان نسلوں کو آباد فرما دیں آمین اللہ تعالی انہوں نے اپنی ساری نسلیں مولا تیرے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کی امت کی خدمت میں لگا دی ہیں آمین تعالی اس پہ کرم فرما دیں آمین میرے پیارے اللہ آج علوم کے سمندر باری تعالی یہ بہا رہے ہیں باری تعالی ان پہ کرم فرما دیں آمین باری تعالی قوم باری تعالی قوم کے لیے بے انتہا خدمت کر رہے ہیں باری تعالی یہ مدرسے کھول رہے ہیں سکولز کھول رہے ہیں باری تعالی اس میں برکت عطا فرما دیں باری تعالی قوم کے لیے جو قائد کی ضرورت تھی مولا تعالی آپ نے وہ سرفراز فرما دیا آمین مولا تعالی ان قائدین کی سلامتی بھی عطا فرما آمین باری تعالی اپنے فضل سے انہیں سرفراز فرما دیا آمین باری تعالی نور الدین اویسی صاحب کے لیے کرم فرما دیا آمین اپنے کرم سے اپنی عنایتوں سے انہیں مالا مال فرما آمین باری تعالی نظر بد نظر حاسدین سے محفوظ فرما آمین باری تعالی باری تعالی اپنے کرم سے سرفراز فرما دیجئے باری تعالی مبین صاحب پہ کرم فرما دیجئے باری تعالی حسینی پاشا صاحب پہ عبدالقادر صاحب پہ کرم فرما دیجئے اپنی عنایتوں کے فیصلے فرمائیے باری تعالی جتنے ایم ایل اے حضرات ہیں باری تعالی سب پہ کرم فرما دیجئے سب پہ عنایتوں کے فیصلے فرما دیجئے اور مجلس سے اتحاد المسلمین سے جو جو وابستہ ہیں مولا سب پہ کرم فرما دیجئے سب پہ عنایتوں کے فیصلے فرما دیجئے باری تعالی روزدار کو دو خوشیاں آپ عطا فرما دیجئے ایک افطار کی خوشی اور ایک دعاؤں کی قبولیت کی خوشی باری تعالیٰ تو دعاؤں کو ہماری اپنی بارگاہ میں قبول فرما دے اپنے مصطفیٰ کے صدقے کرم فرما دی معظم صاحب یہاں پر موجود ہیں باری تعالیٰ ان پہ بھی عنایتوں کے فیصلے فرما دیجیے باری تعالیٰ کرم فرمائیے رحم فرمائیے لطف دیجیے رحمتوں سے کام لیجیے باری تعالیٰ جو بیمار ہیں انہیں شفا کاملہ عاجلہ مستعجلہ سے فراز فرما دیجیے کوئی عارضۂ قلب میں مبتلا ہے کسی کے گردے کام نہیں کرتے کوئی مفلوج تو کوئی فریش کوئی قوت گواہی سے معذور کوئی قوت سماج سے معذور کوئی عالم سکتے میں ہے کسی کو کینسر ہوا ہے اے شافی الامراض ان تمام کو شفا عطا فرما ایسا کہ تو نے اپنے پاک کلام میں فرمایا وَإِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ يَشْفِي جب تم بیمار ہوتے ہو تو شفا ہم عطا کر دیں اے شافی الامراض تماموں کو شفا عطا فرما باری تعالیٰ حضرت اکبر الدین اویسی صاحب حبیب ملت پہ کرم فرما دیجیے باری تعالیٰ یہ تیری قوم کا خاص اساسہ ہے مولا ان کو سلامت فرما دے مولا انہیں نظر بد نظر حاسدین سے محفوظ اشرار کی بدماشیوں سے محفوظ فرما دے باری تعالیٰ یہ قائد باری تعالیٰ تیری قوم کے لیے تیرے حبیب کی امت کے لیے اپنے آپ کو مٹا رہا ہے باری تعالیٰ اپنے فضل سے انہیں چست و تندرست فرما دے ہر بیماری سے انہیں محفوظ فرما دے اپنے کرم سے سرفرازی فرمائیے عنایتوں کے فیصلے فرمائیے میرے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کی